الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عظيم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله محترم حضرات حمد و صلات کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کے 15ویں پارے کی ایک بہت ہی مشہور اور معروف ابتدائی آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا قبل اس کے کہ متذکرہ آیت قرآنیہ کے تحت کچھ لب کشائی ہو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کا اللہ تعالی حق سن کر حق قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حضرات، جو آیت مقدسہ میں نے تلاوت کی اس کے مرادی معنی اور اس کا مفہوم ذہن میں رکھیں تاکہ جو آئندہ گفتگو کی جائے وہ ذہن نشین ہو سکے. ارشاد باری تعالیٰ ہوا سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے یعنی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بغرض سیر لے گیا. کہاں سے کہاں تک لے گیا؟ فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. فرمایا کہ مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے گیا، اور اس میں کتنا وقفہ لگا؟ فرما لیلا، رات کے ایک قلیل حصے میں لے گیا. مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. فرما بارکنا حولہ، جس کے گرد ہم نے بڑی برکتیں رکھی ہیں. لے اس لیے گئے، لنوریہ من آیاتنا،
تاکہ ہم اسے دکھائیں اپنی آیات سے یعنی اپنی نشانیوں سے. انہ ہو السمیع البصیر, اس کے مفسرین نے دو معنی بیان کیے ہیں. اس کی پوری تحقیق اگر کسی کو مطلوب ہو تو وہ حضرت علامہ محمود آلوسی رحمت اللہ علیہ کی تفسیر روح المانی میں اسی جگہ بغرض تحقیق وہ دیکھ سکتا ہے. انہ ہو السمیع البصیر کے دو معنی علماء نے کیے, ایک تو یہ کہ اللہ تبارک و تعالی بے شک انہ ہو السمیع البصیر, وہی سننے والا اور وہی دیکھنے والا, اور ایک معنی اس کا یہ کیا گیا کہ لے گیا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک, جس کے گرد ہم نے بڑی برکتیں رکھی ہیں. اور انہ ہو السمیع البصیر, بے شک جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سننے والے اور دیکھنے والے. یہ تو اس کے مرادی معنی تھے, اور اس کا مفہوم کچھ اس طریقے سے ہوگا تاکہ اس آیت مقدسہ کے معنی اور مفہوم بھی ذہن میں آ جائیں. اس آیت مقدسہ کو بجائے سبحان الذی کے کسی اور کلمے سے بھی شروع کیا جا سکتا تھا, لیکن یہ واقعہ اتنا بڑا ہے, اتنا اہم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے اپنی پاکی کو خود بیان فرمایا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کوئی حیرت انگیز بات کوئی ہمارے سامنے کرے یا ہم کسی چیز کو دیکھیں تو فوراً ہم اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں کہ سبحان اللہ. تو اس لیے یہ واقعہ اتنا اہم ہے کہ فرما سبحان الذی, پاک ہے وہ ذات, یعنی یہاں ان تمام نکتہ چینی ان تمام سوالات کا بھی خلاصہ ہو گیا کہ وہ کیسے لے گیا, کیوں کر لے گیا, حضور کیسے گئے, کیا ہوا. عزیزان گرامی, سب کا جواب سبحان الذی اسرا بعبدہ سے اللہ تبارک و تعالی نے دے دیا. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی تمام قسم کی کمزوریوں سے پاک. اور ایک یہ کہ اگر آپ ذہن پر زور ڈالیں تو یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنا ذکر نہ کرتا بلکہ فرماتا کہ خود ہمارے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معراج کی شب آسمانوں پر آئے اور یہ کہ بعد دیگرے آسمانوں پر چڑھے اور ہمارا دیدار کیا, ہمارے کلام کو سنا. لیکن دیکھیں اس میں بھی عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. فرمایا کہ تمہاری نظر قطن کسی کمزوری کی طرف نہ ہو, اس لیے کہ ہم یہ تو بیان نہیں کر رہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود گئے, بلکہ ان کو لے جانے والے تو ہم. اب جب اللہ تبارک و تعالی ان کا لے جانے والا ہے جو تمام کمزوریوں سے پاک منزہ اور مبرہ ہے, اس لیے کسی قسم کا کوئی اعتراض وارد نہیں ہوگا. ایک بات. اس کے بعد فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ, وہ لے گیا اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سیر کرانے کے لیے. تو یہاں یاد رہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس شب میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا گویا انہیں طلب کرنے والا, انہیں دعوت دینے والا, انہیں بلانے والا اللہ تبارک و تعالی, اور سیر کی غرض سے لے گیا. اور کسے لے گیا؟ اس جملے میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام سوالوں کا جواب دے دیا جو آج تک جھگڑا چل رہا ہے. وہ روحانی معراج ہوئی یا جسمانی معراج ہوئی, انہیں کوئی خواب نظر آیا یا کوئی خیال نظر آیا. آپ نے غور کیا ہوگا کہ اس قسم کے تمام اعتراضات جمعے میں نقل کیے گئے, اور گویا جتنا مناسب خیال کیا گیا ان کے جوابات بھی دیے گئے. مگر یہاں اللہ تبارک و تعالی نے عبد ہی کہہ کر تمام ان سوالوں کا خلاصہ فرما دیا, اس لیے کہ عام طریقے سے لفظ عبد صرف روح پر نہیں بولا جائے گا بلکہ روح اور جسم دونوں پر بولا جائے گا. اس لیے رب کا فرمانا کہ وہ اپنے بندے عبد ہی اپنے بندے کو لے گیا, اس سے اس بات کا بھی خلاصہ ہو گیا کہ اب جو بحث چل رہی ہے کہ معراج وہ کیسی تھی, روحانی تھی یا جسمانی تھی, رب کریم نے صاف واضح فرما دیا کہ ہم اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو روح اور جسد دونوں کے ساتھ لے گئے. یہاں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس کے مفہوم کو بیان کرنا آیت مقدسہ کے,
یہاں ایک نقطہ اور ذہن میں رہے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ہم بندوں کو یاد کیا تو عباد یا عبد کہہ کر یاد کیا، بندوں یا اور اسی سے ملتے جلتے الفاظ، لیکن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جہاں ذکر فرمایا تو صرف عبد نہیں فرمایا بلکہ اس کے ساتھ ہی ساتھ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان الفاظ اور ان جملوں سے مرقع اور ان جملوں سے مزین فرمایا کہ ارشاد ہوا سبحان الذی اسرا بعبده، یہ نہ فرمایا کہ پاک وزاد جو بندے کو لے گیا، نہیں، بلکہ فرما عبده اپنے بندے کو لے گیا، یعنی یہاں اپنا کہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یاد فرمایا. اور قرآن مجید فرقان حمید میں بیشتر ایسے مقامات ہیں کہ جہاں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا بندہ کہہ کر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یاد کیا. مثال کے طور پر ایک تو یہی مقام ہے جو میں نے عرض کیا، ایک اور جگہ فرمایا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. فرمایا کہ اے لوگوں، جو کچھ ہم نے اپنے بندے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل کیا اس میں تم شک کرتے ہو؟ وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، ہم نے اپنے بندے پر جو نازل کیا کیا اس میں شک کرتے ہو؟ اگر تم اس میں شاکی ہو تو فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، تو لے آؤ پھر اس کی مثل ایک سورت، وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ، سارے اپنے حمایتیوں کو بھی بلا لو اور سارے جمع ہو کر ایک آیت بنانے پر قادر ہو جاؤ جو ہم نے اپنے بندے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جو کلام نازل کیا اس کی مثل. لیکن جب سارے اکٹھے ہو جاؤ ایک دوسرے مددگار کو بھی پکار لو، مگر تم ایسا نہیں کر سکو گے. ان کن تم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو کہ یہ اللہ کا کلام نہیں یہ تو کسی بندے کا کلام ہے، تو اگر تمہارا دعویٰ سچا ہے تو فاتو بے صورت من مثلہ، لے آؤ اس کی مثل ایک آئے. تو اب دیکھیے اس آیت مقدسہ میں بھی اعلی آپ دینا اپنا بندہ کہہ کر اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یاد فرمایا. ایک اور جگہ فرمایا فاوحا الی عبده ما اوحا، پھر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چاہا وہی فرمائی. تو اب دیکھیے تو ہوئے ہم عبد اور وہ عبد ہی ہیں. اب فرق دیکھ لو کتنا گویا نمایاں ہے کہ ہم اور آپ خالی بندے ہیں، مگر اللہ نے جب انہیں یاد فرمایا تو اپنا بندہ کہہ کر یاد فرمایا. اس میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب میں ممتاز اور گویا سب سے نمایاں. اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ لے گیا لیلا، رات کے قلیل حصے میں ساری کاروائی. آپ غور فرمائیں، اگر احادیث سے مقدسہ کی طرف رجوع فرمائیں تو آدمی کتنی ہی تیز سواری پر سوار ہو کر آسمانوں پر جائے تو مشکات میں حدیث آتی ہے کہ اس زمین سے آسمان کا راستہ 500 برس کا اور اسی قدر آسمان کا خلا، یعنی اس کی موٹائی، اس کی موٹائی اس کے خلے کو عبور کرنے کے لیے بھی 500 برس کا راستہ، پھر ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا 500 برس کا راستہ. اب دیکھیے ساتوں آسمان، پھر لاکھوں مقامات طے کرنے کے بعد سدرہ، سدرہ سے ہزاروں لاکھوں مقامات طے کرنے کے بعد عرش اعلیٰ، اور عرش اعلیٰ سے لامکا تک رف رف میں جب بیٹھ کر گئے تو کس قدر مقامات ہیں. لیکن یہ ساری کی ساری کاروائی لیلا، رات کے ایک قلیل حصے میں ہوئی. اور کہاں سے کہاں تک لے گیا؟ اللہ اکبر. اس میں علماء کے مختلف مذہب، ایک تو مسلک علماء کا یہ ہے، فرمایا کہ مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا. فرما دیکھیے حضور کو معراج صرف مسجد حرام سے مسجد اقصی تک ہوئی، لہذا مسلمانوں کا ایک گروہ اس بات کا قائل ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج مسجد حرام سے یعنی مکہ سے الی المسجد الاقصی، مسجد اقصی تک ہوئی. کہتے ہیں کہ اگر مسجد اقصی کے آگے بھی حضور کو معراج ہوتی تو اس کا ذکر ہوتا. تو یہ کیوں فرمایا کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام
الى المسجد الاقصى، مسجد حرام سے مسجد اقصى تک لے گیا، تو معلوم ہوا کہ مسجد اقصى تک لے گیا تو اس کے بعد حضور کو معراج نہیں ہوئی. اس کا جواب علماء نے یہ دیا، فرمایا کہ آسمان کی معراج کا ذکر بھی موجود ہے اسی آیت میں کہ رب کریم فرماتا بارکنا حولہ لنوریہ من آیاتنا، ہم لے گئے اس گھر جس کے گرد ہم نے بڑی برکتیں رکھی ہیں، یعنی مسجد اقصا تک، اور اس کے بعد فرما لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنے حبیب کو کچھ نشانیاں دکھلائیں. تو اب دیکھیے مسجد اقصا تک تو اگر چاہیں تو ہم اور آپ بھی جا سکتے ہیں کسی سواری میں، لیکن من آیاتنا وہاں وہ کون سی نشانیاں ہیں؟ اگر وہاں کوئی نشانی ہے جسے ہم بھی دیکھیں اور جسے حضور علیہ السلام نے بھی دیکھا، تو اب وجہ فرق بتائیے کہ پھر حضور کو وہ کون سی نشانیاں جو دکھائی گئیں، کہ ہر آدمی جا کر وہاں دیکھ لے تو وہ کون سی نشانیاں حضور کو دکھائی گئیں؟ تو فرما من آیاتنا سے مراد آسمان کی نشانیاں ہیں، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آسمان کی معراج کا تذکرہ بھی اسی آیت میں من آیاتنا میں موجود. اس کے بعد کہا گیا چلیے صاحب آسمانوں تک تو چلے گئے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو نہیں دیکھا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو تو نہیں سنا. وہی بات جو میں نے پہلے عرض کی، فرما انہ ہو السمیع البصیر، اس کا ایک معنی یہ کیا گیا کہ بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم سننے اور دیکھنے والے ہیں. اور اس کے مفہوم کو بیان کرتے ہوئے اکابر علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ انہ ہو السمیع البصیر، بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سننے والے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھنے والے ہیں. لہذا اگر گہری نظر ڈالی جائے تو خود اس آیت مقدسہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی مکمل معراج کا تذکرہ فرمایا. علماء نے معراج کے سفر کو تین قسموں پر تقسیم کیا، اس کی تین قسمیں بتائی. ایک فرما معراج بشری، ایک فرما معراج ملکی، اور ایک فرما معراج حقی. اب یہ تینوں معراج کا مجموعہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر. اب اسے نمبر وار آپ ذہن نشین کیجئے کہ ایک معراج بشری، اسے بشری کیوں کہا گیا؟ ایک معراج ملکی، اسے ملکی کیوں کہا گیا؟ ایک ہے معراج حقی، اسے حقی کیوں کہا گیا؟ اصل میں وہ سفر جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک کیا، اس کو علماء فرماتے ہیں یہ ہے معراج بشری. کیوں کہا گیا معراج بشری؟ کہ یہ وہ فاصلہ ہے کہ جہاں ہر بشر، ہر آدمی یہاں تک سفر کر سکتا ہے. یہاں تک تو بشر کی رسائی ہے، مسجد حرام سے مسجد اقصا تک، اور اس کے بعد مسجد اقصا سے لے کر سدرہ تک یہاں آدمی کی رسائی ہے؟ نہیں، یہاں صرف اور صرف فرشتوں کی رسائی ہے، کہ فرشتوں کے علاوہ کوئی بھی سدرہ تک نہیں جا سکتا. تو چونکہ یہاں تک فرشتوں کی رسائی ہے اس لیے اسے معراج ملکی کہا گیا. اور اس کے بعد معراج حقی، جو خاص حق تبارک و تعالیٰ کی عطا ہے کہ جناب سدرہ پر حضرت جبریل امین یہ کہہ کر رخصت ہو گئے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو آگے بال برابر بھی اگر گیا تو تجلیات الہی سے جل کر خاک ہو جاؤں گا، اب آ کے آپ کا مقام ہے. اب دیکھیے فرشتوں کا مقام ختم ہو گیا، یا دوسرے معنی میں یوں کہہ لیں کہ جبریل امی کی جہاں حد ختم ہو گئی، مقام مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہاں سے شروع ہوتا ہے. جو خاص اللہ تعالی کی عطا ہے اس لیے اسے یعنی سدرہ سے عرش اعلی اور لا مکان تک کو معراج حقی کہا گیا. لہذا یہ ایک ہی سفر یہ تین قسموں پر مشتمل ہے. عزیزان گرامی، یہ تو تھا اس آیت مقدسہ کا مفہوم. اب آئیے واقعات کچھ ایسے ہیں، ان میں سے جن واقعات کو میں بیان کروں گا اس میں ایک تو مفصل حدیث حضرت انس ابن مالک کی بخاری شریف میں ہے، اور دیگر صحاح ستہ میں بھی کچھ روایتیں ہیں، اور تفصیل سے اس پر حضرت علامہ ابو الفضل قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ نے روشنی ڈالی. تمام اختلافات کو ملحوظ رکھتے ہوئے ان کے جوابات بھی بڑے دندان شکن دیے، اور پاک اور ہند کے مشہور محدث حضرت علامہ امام اجل امام الائمہ شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی تحقیق ہے. تو گویا ان تمام کتب سے یہ مجموعہ ہے جو ہم نے تیار کیا. واقعات کچھ اس قسم کے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حرم شریف میں سو رہے تھے، یا ام ہانی کے مکان میں تھے جو حتیم میں تھا، یا حتیم میں سو رہے تھے جو حرم ہی کے اندر ہے، اور یہ آپ حرم میں سو رہے تھے یعنی مطاف میں مسجد حرام.
سو رہے تھے کہ یہ کایت حضرت جبریل امی حاضر خدمت ہوئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دعوت نامہ لے کر کے آئے کہ آئیے آج اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا مشتاق ہے اور آپ کو عرش اعلیٰ پر بلانا چاہتا ہے. لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جب سوتا ہوا پایا تو جبریل امی نے آج سے پہلے کبھی حضور علیہ السلام کو نہیں جگایا تھا. اور فرمائیے جگائے کیسے کہ جبکہ حضور علیہ السلام کا مقام اتنا بلند و بالا ہے کہ جبریل امی جب حاضر خدمت ہو تو دروازے پر بغیر حضور کی اجازت حضرت جبریل امی داخل نہ ہو تو جگانا تو بہت بات کی بات ہے. رب کریم کے حضور عرض کرتے ہیں الہی جن کے لیے میں دعوت لایا وہ تو حرم محترم میں آرام فرما رہے ہیں تو تیرے حبیب کے جگانے کا کیا طریقہ. اس لیے کہ جبریل امی نے ان آیت مقدسہ کو پڑھ سن اور حضور علیہ السلام کو پہنچایا تھا کہ مقام مصطفیٰ اتنا بلند ہے کہ جس کی ایک جھلک قرآن مجید فرقان حمید میں اس طریقے سے بیان کی گئی کہ جبریل امی جیسے کہ ہم آپ ایک دوسرے کو اٹھا دیا کرتے ہیں, جھنجھوڑ کر اٹھا دیتے ہیں یا آواز دے کر اٹھا دیتے ہیں یا کوئی آواز کرتے ہیں کہ تاکہ یہ بیدار ہو جائے یا اس کے پیر ہلا دیتے ہیں تاکہ وہ بیدار ہو جائے, مگر کوئی بھی طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جگانے کے لیے عزیزان گرامی درست نہ تھا. اب دیکھیے حضور علیہ السلام کے ادب کو قرآن مجید فرقان حمید نے کیسے بیان فرمایا, اس سے اندازہ لگائیے. تو جبریل امی ہلا کر یا آواز دے کر حضور کو جگا نہیں سکتے تھے. قرآن مجید فرقان حمید نے ارشاد فرمایا کچھ لوگ حضور کے آگے بلند آواز سے کلام کر رہے تھے اور بعض صحابہ ایسے تھے کہ جن کی آواز قدرتی طور پر بلند تھی. آپ جانتے ہیں جس کی آواز قدرتی طور پر بلند ہو تو وہ اپنی عادت کے مطابق جب کسی سے کلام کرے گا تو بلند آواز ہی میں کلام کرے گا, مگر رب کریم نے ملاحظہ فرمایا کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بلند آواز سے کلام کرنا یہ ہمیں پسند نہیں ہے. تو ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اے لوگوں جب تم ہمارے حبیب علیہ السلام کے سامنے بات کرو خبردار ایسی گفتگو نہ کرنا کہ جیسا تم آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہو کہ کبھی تمہاری آواز بلند کبھی اس کی آواز بلند. خبردار اگر ہمارے حبیب کے سامنے تمہاری آواز بلند ہو گئی اور تم نے ہمارے حبیب کے سامنے ایسا کلام کیا جیسا کہ بعض بات سے کیا کرتا ہے تو جانتے اس کی تعدیب کیا ہے, ان تحبط اعمالکم تمہارے سارے اعمال اکارت چلے جائیں اور تمہیں پتا بھی نہیں چلے گا, تمہیں پتا بھی نہیں چلے گا. اب جب یہ آیت نازل ہوئی وہ صحابہ کہ جو بلند آواز رکھتے تھے آیت مقدسہ کے نزول پر اتنا سہم گئے اتنا ڈر گئے کہ اب جب حضور کے آگے کلام کرتے بڑی دھیمی آواز سے, یہاں تک کہ حضور انہیں بار بار پوچھتے کیا کہہ رہے ہو کیا کہہ رہے ہو اور وہ بار بار اپنا مدعا بیان کرتے مگر بہت دھیمے بہت آہستہ, جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ بہت بلند آواز رکھتے تھے انہوں نے بھی آہستہ بولنا شروع کر دیا. حضرت عبداللہ ابن زبیر بڑے جہر الصوت اتنے جہر الصوت کہ تاریخ میں ہم نے پڑھا کہ جب وہ حرم شریف میں نماز پڑھایا کرتے تھے یزیدی فتنہ وغیرہ جب ختم ہوا تو لوگوں نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کی, وہ امیر المومنین تھے اور حرم شریف میں کعبے کے سامنے جب وہ نماز پڑھاتے تو ان کی نماز کی قرات کی آواز دور پہاڑ پر بیٹھنے والا آدمی سن لیا کرتا تھا, ایسے بلند آواز کے لوگ تھے. اب انہوں نے سب نے بہت آہستہ بولنا شروع کیا. اب دیکھیے جب رب کا حکم مانا اور نبی کریم علیہ السلام کے دربار میں ادب بجا لائے تو رب کریم نے ان کی بھی تعریف بیان فرمائی ان کی بھی توصیف بیان فرمائی. ارشاد ہوا ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ واجر عظیم. اور وہ لوگ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو گفتگو کرتے وقت تیرے سامنے اپنی آوازوں کو پس رکھتے ہیں اللہ اکبر, یہ تو وہ لوگ ہیں
کہ جن کے دلوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقویٰ اور پرہیزگاری کے لیے چن لیا ہے، لہم مغفرت و اجر عظیم، اور مغفرت اور اجر عظیم انہی کا حصہ ہے کہ جو تیرے سامنے دبی ہوئی آواز میں کلام کرتے ہیں۔ چلیے صاحب، یہ مسئلہ حل ہو گیا۔ ہوا یہ کہ کچھ لوگ حضور سے ملنے کے لیے گھر آئے۔ اب آپ جانتے ہیں کوئی شخص کسی کے گھر آئے اور ملاقات کرنی ہو تو یا تو دروازہ کھٹکھٹائے اور یہ آواز دے، زید بکر صاحب ذرا باہر تشریف لائیے، ہم آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے ہیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہے، لیکن حضور کو مخاطب کرنے کے لیے کون سا طریقہ اپنایا جائے؟ آج آپ دیکھیں کوئی کسی کے یہاں جائے اور وہ گھر میں آرام کر رہا ہو تو اسے اٹھانے کی یا اس سے گفتگو کرنے، اس سے ملاقات کا کیا ذریعہ؟ چلیے صاحب، جدید تقاضوں کے مطابق آج کل لوگوں نے اپنے گھر گھنٹی لگا دی، آپ بجائیں جناب، کوئی نہ کوئی نکل کر کے آ جائے کہ بھائی کہیے صاحب کس سے ملاقات کرنی، یا نہ ہو گھنٹی تو آپ کنڈی کھڑکھڑائیں یا دروازہ بجائیں۔ اب اس میں سے کون سا طریقہ اپنانا چاہیے؟ ایک گروہ جب حضور کے گھر آیا تو اس نے کیا کیا کہ دروازے کے باہر سے حضور کو پکارا، اے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ سے ملنے کے لیے آئے۔ اور یہ گفتگو حضور نے سنی، اور جب ان سے ملنے کے لیے باہر آئے، اللہ کو یہ سخت ناگوار گزرا کہ جب ہمارا حبیب گھر میں ہو اور کوئی باہر سے ہمارے حبیب کو پکار۔ اللہ اکبر، ارشاد باری تعالیٰ ہوا، ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، اے حبیب، جو تجھے حجرے کے باہر سے پکارتے ہیں ان میں اکثر لوگ عقل نہیں رکھتے۔ اب یہ آیت نازل ہو گئی کہ ان میں لوگ اکثر عقل نہیں رکھتے جو تجھے دروازے کے باہر سے پکارے۔ اب پوچھئے، اے اللہ تبارک و تعالی، اب تو ایک مسئلہ پیدا ہو گیا، اب تیرے حبیب سے ملنا ہو تو کیا کریں؟ آواز نہیں دیں، کنڈی نہیں کھڑکھڑائیں، دروازہ نہیں پیٹیں، تو طریقہ کیا اختیار کیا جائے؟ اللہ اکبر، رب کریم نے بڑا انفرادی حکم عطا فرمایا اپنے حبیب کے لیے، فرمایا اگر کوئی ملنے کے لیے آئے، وہ کنڈی نہیں کھڑکھڑائے، دروازہ نہیں بجائے، حضور کو نہیں پکارے، حضور کو نہیں بلائے، کسی کو اندر نہ بھیجے، کسی کو مخاطب نہ کرے، بلو انہم صبروا، اگر ملنا ہے کھڑے ہو جاؤ صبر کیے ہوئے دروازے پر۔ اے اللہ، کب تک کھڑے رہے؟ صبح سے دوپہر تک کھڑے ہو جائیں، چار گھنٹے اگر کھڑے ہو گئے تو پھر دروازہ ہلا دیں، چلو دس بیس گھنٹے اگر گزر گئے تو کیا اتنی دیر صبر کرنے کے بعد کیا پھر پکار لیا جائے؟ نہیں، بلکہ فرما بلو انہم صبروا حتی تخرج الیہم، اس وقت تک کھڑے رہو جب تک کہ ہمارا حبیب اب خود باہر نہ آ جائے، کوئی نہیں آواز، کوئی نہیں پو، حتی تخرج الیہم، اس وقت تک کھڑے رہو کہ جب تک ہمارا حبیب اب خود باہر نہ آ جائے۔ لکان خیر لہم، اور یہی تمہارے حق میں بہتر ہے، واللہ غفور رحیم، اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کا معاف کرنے والا، تمہارے گناہوں کا مٹانے والا۔ اب دیکھیے کیا ادب بیان ہوا۔ اب ان آیات مقدسہ کی موجودگی میں کیا جبریل میں یہ تاب ہے کہ وہ آواز دے کر جگائیں؟ کیا جبریل میں یہ ہمت ہے کہ وہ جھنجھوڑ کر کے جگائیں؟ رب کریم سے پوچھا، یا اللہ، تیرا حبیب استراحت میں آرام فرما رہا، تو اب انہیں کیسے جگایا جائے؟ اللہ اکبر، رب کریم نے جو ادب، جو طریقہ جبریل کو تعلیم فرما، وہ یہ ہے کہ جبریل امی، خبردار، ہمارے حبیب کو جھنجھوڑنا نہیں، آواز مت دینا، جگانا نہیں، بلکہ ایسا کرو کہ اپنے کافوری گال ہمارے حبیب کے تلووں سے رگڑو، ایڑیوں سے رگڑو، اور تمہارے ان گالوں کی ٹھنڈک جب ہمارا حبیب اپنے قلب میں محسوس فرمائے گا تو خود بیدار ہو جائے گا۔ ہاں، جبریل امی جو تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام بر ہیں، سب کے پیغام لانے والے ہیں، آج حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تلوے اور ایڑیوں سے اپنے رخساروں کو دھیرے دھیرے سے رگڑنا شروع کر دیا کہ اس کی رخساروں کی ٹھنڈک حضور نے اپنے قلب میں محسوس فرمائی، اس کے بعد حضور بیدار ہوئے۔ کہا، جبریل، کیا معاملہ ہے؟ کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج تو شب معراج، رب کریم نے آپ کو دعوت دی ہے اور آج آپ کو آسمانوں پر بلایا، یا دوسرے معنی میں یہ کہہ لیں کہ اللہ تعالیٰ آج آپ کو اپنے دیدار سے مشرف کرنا چاہتا ہے۔ اور کیوں نہ ہو، ہر نبی کو کوئی نہ کوئی اعزاز ملا، اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دیدار سے اعزاز بخشا۔ اب کیا ہوا، بعض روایتوں میں یوں بھی ہے، جبریل امی، جیسا کہ صحیح حدیثوں میں بھی موجود، کہ جبریل امی ایک براق لے کر کے آئے، جیسا کہ گھوڑا ہوتا مگر اس سے قدرے چھوٹا، بڑا حسین جانور،
اس پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سوار کیا. سوار کرنے کے بعد جب چلے تو اس براق کی کیفیت کو حدیث میں یہ بیان کیا گیا کہ حد نگاہ پر اس کا ایک قدم اٹھتا ہے. حد نگاہ پر مثلا اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, بتائیے آپ کی حد نگاہ کیا ہے؟ آپ زمین پر کھڑے رہیں اور آسمان پر ستارے چمک رہے ہیں, جیسے ہی آپ نے جناب آنکھ اٹھائی تو آپ کی نظر فوراً سارے معاملات کو چیرتی ہوئی ستاروں تک پہنچ گئی, آنن فانن میں آپ کی نظر ستارے تک پہنچ گئی. تو اب دیکھیے جہاں انتہا نظر ہو وہاں براق کا ایک قدم اٹھتا تھا. ایسی تیز سواری پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سوار کیا اور اب کہاں لے گئے؟ قرآن مجید فرقان حمید ارشاد کے مطابق اب چلے حضور بیت المقدس کی طرف, اس لیے کہ اب تک کا کعبہ بیت المقدسی تھا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے پہلے نبی ہیں, اس وقت بھی کعبہ یہی تھا اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سفر معراج کے ایک عرصے بعد تک نماز کا حکم آنے کے بعد ایک عرصے تک مکہ میں گویا بیت المقدسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے. تو یہ کعبہ تھا, اب لے گئے وہ اس کعبے کی طرف کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا کعبہ ہے. جب یہ چلے تو راستے میں کچھ چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی جو مضمون بڑا تفصیل طلب ہے, لیکن چند باتیں اس کی آپ سن لیں کہ جو اہل سنت و جماعت کے مذہب کی تائید اور ان کی معید ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرے تو ہم نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں, اور یہ بات تمام علماء نے لکھی احادیث مقدسہ کو ملحوظ رکھتے ہوئے کہ ہر نبی کو جب اسے اس کی قبر میں رکھا جائے تو اللہ تبارک و تعالی انہیں نہیں چھوڑتا. کس مان نہیں چھوڑتا؟ یعنی یہ کہ وہ وہاں بھی وہاں گویا ان پر عبادت و ریاضت کچھ نہ ہو, نہیں, بلکہ قبر میں رکھنے کے بعد بھی ہر نبی اپنی قبر میں بھی عبادت کرتا, ہر نبی اپنی قبر میں بھی عبادت کرتا. اور حضور علیہ السلام فرماتے ہم نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. اگر آپ تحقیق فرمائیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وصال میں اور حضور علیہ السلام کے سفر معراج میں لگ بھگ 3,000 یا 3,500 سال کا فاصلہ, یعنی 3,000 سال آپ لگا لیں اوسطاً, حضرت موسیٰ کو انتقال ہوئے وصال ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہم نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. غرض یہ کہ راستے میں اور بھی بے شمار عجائبات حضور دیکھتے ہوئے گئے. مثلا آپ نے دیکھا کہ قوم ہے کہ جو اپنے ہی منہ کا گوشت نوچ کر کے خود کھاتی. پوچھا گیا کہ یہ کون سے لوگ ہیں؟ تو ان سے عرض کیا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کی غیبت کرنے والے لوگ. کہیں دیکھا گیا کہ لوگوں کی زبانیں باہر نکلی ہوئی اور سخت فرشتے ان پر تادیب کرنے. پوچھا گیا یہ کون لوگ ہیں؟ کہا یہ وہ لوگ ہیں جن کی زبانوں سے لوگوں میں فتنہ اور فساد برپا ہوتا. ایک شخص کو دکھایا گیا کہ وہ شخص لکڑیاں باندھ رہا, جنگل سے نکال کر لاتا ہے لکڑیاں اور اس کا گٹھا بنا, اور جب اس کو اٹھاتا ہے اسے نہیں اٹھتا. تو عقل کا تقاضا تو یہ کہ اس گٹھے میں سے تھوڑی سی لکڑیاں کم کر لی جائیں, لیکن اس شخص کو حضور نے دیکھا کہ جب وہ گٹھا اسے نہیں اٹھتا تو پھر تھوڑی سی لکڑیاں لاتا اور اس کو پھر اس میں شامل کر لیتا, پھر اٹھانے کی کوشش کر رہا, پھر وہ نہیں اٹھتا تو تھوڑی سی اور لکڑیاں شامل کر لیتا. پوچھا جبریل یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ کون بے وقوف ہے کہ جب اس سے بوجھ نہیں اٹھ رہا تو یہ اس میں اور لکڑیاں شامل کیے ہوئے؟ حضرت جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رب کریم نے آپ کو اس شخص کی مثال دکھائی ہے کہ جس کے پاس کچھ امانتیں رکھی ہوں اور وہ امانت دار کے پاس نہ پہنچے اور مزید امانتیں لوگوں کے لیے جا رہا. بہت سے لوگوں کو امانت رکھنے کا بڑا شوق ہوتا ہے حالانکہ وہ اس میں پورے نہیں اترتے, یہ امانت دار تک وہ نہیں پہنچی, مگر یہ ہے کہ کوئی اور ان کے پاس امانت لا کر کے دے دے تو انہیں بڑی خوشی ہوتی ہے. یہ اس کی ایک صورت آپ کو دکھائی گئی ہے. غرض یہ کہ اس قسم کی مختلف کیفیتیں جو مکمل ایک تقریر ہے اس کیفیتوں پر بھی کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو راستے میں دکھائے گئے, اگر کبھی موقع ہوا تو اسے عنوان بنا کر اس پر کلام کیا جائے گا. سرے دس ان تمام معاملات کو بھی تفصیل بیان کرنا اس مختصر وقت میں چونکہ ناممکن ہے, اس لیے ضمناً اس کا ذکر کیا. اور اس کے بعد تمام یہ عجائبات دیکھتے ہوئے حضور مسجد اقصی پہنچے. عزیزان گرامی, مسجد اقصی کیا ہے یہ ذہن میں رکھی. مسجد اقصی یہ اس بات سے بھی گویا ممیز کی گئی
کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام بھی مسجد اقصی میں نماز پڑھتے یا پڑھاتے اور وہاں خطبہ دیا کرتے اور لوگوں کے فیصلے بھی کیا کرتے تھے. حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے تاریخ اعتبار سے مسجد اقصی کا بڑا گہرا تعلق. رب کریم کا ارشاد کہ ہم لے گئے مسجد اقصی تک, کس لیے لے گئے؟ بارکنا حولہ, جس کے گرد ہم نے بڑی برکتیں رکھی. اب یہاں لوگ بڑی محب حیرت ہیں کہ مسجد اقصی کے گرد میں کیا برکتیں ہیں. میں صرف ضمناً اس کا ذکر کر دیتا ہوں کہ جس کو رب کریم نے بارکنا حولہ سے تعبیر فرمایا کہ جس کے گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں, وہ برکتیں کیا ہیں؟ عزیزان گرامی, مسجد اقصی ہی میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا بھی مزار, مسجد اقصی ہی کے صحن میں حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی مزار. مسجد اقصی کے نیچے ایک غار ہے, اس غار میں اگر آپ تشریف لے جائیں تو جس زمانے میں مسلمانوں کا اس پر قبضہ تھا تو اس زمانے میں بھی اس غار کے مجاہر عیسائی ہوا کرتے تھے کہ اس سے ان نشانیوں سے یہ گویا عیسائیت کی تاریخ چونکہ بھری ہوئی ہے اس لیے انہیں یہ حق دیا گیا کہ عیسائی اسے اپنا حق جتایا کرتے تھے. اس زمانے بھی عیسائیوں کا قبضہ ہوا کرتا تھا. اس غار میں حضرت مریم کا مزار ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے والد ماجد ہیں, اور اسی غار میں حضرت مریم کی والدہ حنا ان کا مزار بھی اسی غار میں ہے, اور عیسیٰ علیہ السلام کے نانا یعنی حضرت مریم کے والد حضرت عمران ان کا مزار بھی اسی غار میں ہے, اور بے شمار مزارات اس حرم شریف میں موجود ہیں. مسجد اقصی کا صحن تقریباً گویا 1300 گز چوڑا, 1600 گز لمبا ہے, اور اسی کے اندر ایک مسجد حرم بھی. مسجد حرم طول میں تقریباً 250 گز اور گویا چوڑائی میں لمبائی میں تقریباً 300 گز ہے, اور یہی گنبد صحرا بھی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اخبارات میں جو معراج ایڈیشن آتا ہے اس میں ایک گنبد آپ دیکھتے ہیں. یہ گنبد کیا ہے؟ اصل میں اس میں ایک چٹان ہے, اور اس چٹان کو محفوظ کرنے کے لیے بعد کے لوگوں نے اس پر گنبد تعمیر کیا جو گنبد صحرا کہلاتا. صحرا اصل میں ایک چٹان کا نام ہے. یہ وہ چٹان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت فرمانے کے بعد اس صحرا پر کھڑے ہوئے. اس صحرا پر کھڑے ہونے کے بعد حضرت جبریل امین اور حضور علیہ السلام اس چٹان سے پھر آسمانوں پر تشریف لے گئے. تو چونکہ اس سے ایک تاریخ یاد وابستہ ہے اس لیے اس پر ایک گنبد بنا دیا گیا, اور ایک روایت کے مطابق اس چٹان نے اس زمانے میں, اب نہیں کہہ سکتا میں, ایک سراغ بھی تھا جو اس بات کا غماز تھا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی گئے تو حضرت جبریل امین نے اپنی انگلی سے چٹان میں سراغ کر کے وہاں براق کو باندھا تھا, جو بعد میں بھی وہ سراغ پایا گیا. اب نہیں سمجھتا کہ کیا کیفیت اس گنبد شریف جو ہے جسے گنبد گویا صحرا کہتے ہیں, جو صحرا چٹان پر بنا ہوا ہے, اس میں بھی چند چیزیں موجود. مثلا ایک, حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام جس ممبر پر بیٹھا کرتے تھے, لکڑی کا ممبر جس میں یہ کے بعد دیگرے 12 سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں, اسی گنبد صحرا کے یہ گویا جو چٹان ہے اس میں رکھا ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 موئے مبارک یعنی بال حضور علیہ السلام کے, وہ بھی گنبد صحرا ہی میں محفوظ کیے گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قدم شریف یعنی وہ پتھر جس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم شریف کا نشان ہے, وہ بھی اسی گنبد شریف ہی میں. اس سے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک مقام ہے جو خلیل اللہ کہلاتا ہے, اور الخلیل کے نام سے بھی اسے یاد کیا جاتا ہے. وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے موسوم ایک مسجد ہے, اور مسجد کے دروازے ہی پر ایک مشہور روایت کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مزار ہے, حضرت اسحاق علیہ السلام کا مزار ہے, حضرت اسحاق علیہ السلام کی والدہ کا مزار ہے, حضرت اسحاق علیہ السلام کی زوجہ حضرت لائقہ کا مزار ہے, ایک روایت کے مطابق حضرت یوسف علیہ السلام کا مزار ہے, اور اسی کے چند میل کے فاصلے پر ایک پہاڑی پر حضرت نوح علیہ السلام کا مزار ہے, حضرت لوط علیہ السلام کا مزار ہے, اس کے قریب ہی حضرت رابعہ بصری کا مزار ہے, اس کے قریب ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مزار ہے, کہ بے شمار انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اس نگری میں آرام فرما رہے ہیں. اب جب اس جائزے کو آپ نے سنا, اب قرآن کے لفظ سنیے, فرما بارکنا حولہ, جس کے گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں. عزیزان گرامی, وہ ہیں یہ برکتیں جو مسجد اقصی کے ارد گرد میں آپ کو نظر آتی ہیں. اور آج مسلمانوں کی بدقسمتی کہیے کہ یہ علاقہ
جو برسہا برس سے مسلمانوں کے زیر اثر رہا, سلطان صلاح الدین ایوبی نے 16 برس لڑ کر ایک ان جگہ کسی کو لینے نہ دی. آج مسلمانوں کی بدقسمتی سے وہ جگہ یہودیوں کے قبضے میں ہے. دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ اس مسلمانوں کی اس سرزمین کو ناپاک یہودیوں کے قبضے سے نکال کر پھر مسلمانوں کا عطا فرما دے کہ آپ ہم میں سے جسے اللہ توفیق دے تو اپنی آنکھوں سے وہ نشانیاں ہم دیکھیں کہ جسے رب کریم نے بارکنا ہم لہو سے تعبیر فرمایا. لیکن یہاں ضمن میں یہ بات کیے بغیر نہیں رہ سکتا, وہ کیا اس کے علل اسباب ہیں کہ یہ مسلمانوں کا کعبہ یہودیوں کے پاس چلا گیا, وہ کیا معاملات ہیں کہ اتنی عظمت والی جگہ یہودیوں کے قبضے میں ہے. عزیزان گرامی, جس وقت یہ مسجد اقصی, یہ مسلمان انبیاء کرام علیہ السلام کے مزارات جب مسلمانوں کے زیر اثر تھے, وہاں کا حال اگر آپ سنیں, اتنی بڑی مسجد اقصی مگر وہاں اگر آپ دیکھیں تو پیش امام وہاں داڑھی منڈا ہوا کرتا تھا, تراویح میں قرآن مجید نہیں سنایا جاتا, علم ترا کیفا سے تراویح ہوتی. حضرت خلیل اللہ کا جو گویا مزار اور ان سے منصوب جو مسجد ہے اس میں بھی یہی حال تھا, مسلمانوں کی رغبت دین کی طرف قطعی اس طرف نہیں تھی. بلکہ اگر آپ مسجد اقصی میں آج سے 15-20 برس پہلے زیارت کر کے اگر باہر نکلتے, عام طریقے سے شراب خانے موجود تھے, عیاشی کے اڈے موجود تھے, لوگ عیاشی کرنے کے لیے دور و دراز کا سفر کر کے اس مقدس مقام میں آیا کرتے تھے. مجھے بتائیے اگر یہ لعنتیں انبیاء کی نگری میں پائی جائیں, یہ لعنتیں عظمت کی جگہ پائی جائیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعدیب یہ تھی کہ اللہ نے مسلمانوں سے اس خطے زمین کو چھین لیا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, کہیے اور سچ کہیے کہ پاکستان مسجد اقصی سے تو معزز نہیں, پاکستان کی سرزمین اتنی ممتاز تو نہیں جیسی مسجد اقصی ہے. اگر یہاں بھی عیاشی کے اڈے کم نہ ہوئے, یہاں بھی شراب بند نہ ہوئی, یہاں بھی جوئے بند نہ ہوئے, وی سی آر کی لعنت بند نہ ہوئی, کیا عجب کہ ایسی عظمت والی جگہ جب ہم سے چھن گئی تو پاکستان کے چھننے میں کیا کسر رہ جاتی. عزیزان گرامی, ہمیں ہر شخص کو اپنے حال کی اصلاح کرنی چاہیے کہ مسلمانوں کی بدکاریوں کی وجہ سے اتنے باعظمت مقدس مقامات جب چھن گئے تو آخر اس خطے زمین میں کون سی عظمت یا کون سے چار چاند لگے ہوئے ہیں کہ جی یہ پھر مسلمانوں کے ساتھ برقرار رہے. غرض کے گفتگو دوسرا رخ اختیار کر گئی, عرض کر رہا تھا یہ ہے وہ عظمت, بارکنا حوله سے رب کریم نے اسے تعبیر فرمایا. اب جب یہاں حضور پہنچے, انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پہلے ہی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے استقبال میں کھڑے ہوئے. حضرت جبرائیل امین حضور کو وہاں لے کر پہنچے اور ہر نبی نے مرحبا مرحبا یا نبی صالح کہہ کر حضور علیہ السلام کا خیر مقدم کیا, اور حضور علیہ السلام سے حضرت جبرائیل کہتے جاتے, کیا کہتے جاتے, حضور فرماتے ہماری نظر ایک دراز قد آدمی پر پڑی, ہم نے پوچھا جبریل یہ کون شخص ہے, حضرت جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ انہیں سلام کیجئے, یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. کہتے ہیں میں جب آگے بڑھا تو میری نظر ایک ایسے بزرگ پر پڑی کہ جن کی شکل میری شکل سے بہت ملتی ہوئی, بڑی مشابہت تھی. میں نے پوچھا جبریل یہ کون شخص ہے, تو جبریل علیہ السلام نے کہا آگے بڑھئے انہیں سلام کیجئے, یہ آپ کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام. غرض یہ کہ اب کیا ہوا, ساری نمازوں کی صفیں باندھی گئیں اور جبریل امین از خود صحرا شریف پر کھڑے ہو کر اذان کہی. اذان کہنے کے بعد تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام 140,000 یا 180,000 کم و بیش حقیقت حال رب کریم بہتر جانتا ہے, غرض کے سب انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہیں. اب جب جبریل امین اذان کہی تو اذان کہنے کے بعد اب دیکھیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہیں, بڑے بڑے باعظمت ان میں اولو العزم رسول بھی موجود ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی موجود ہیں کہ جنہیں رب کریم نے انسانوں کی امامت کا شرف بخشا, حضرت موسیٰ بھی موجود ہیں جنہیں ہم کلامی کا شرف بخشا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی موجود ہیں جو بن باپ کے پیدا ہونے کے شرف سے مشرف تھے اور زندہ آسمان پر اٹھانے کے شرف سے مشرف تھے. غرض یہ کہ ہر نبی آج محو حیرت تھا کہ دیکھو اذان تو ہوتی ہے, جماعت تیار ہے, اب دیکھتے ہیں کہ آج سارے نبیوں کی امامت کا شرف رب کریم کسے عطا فرماتا. جبریل امین جب اذان کہہ چکے اب صفوں کو چیرتے ہوئے آئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پکڑ کر اور بڑے مہذب طریقے سے آگے بڑھایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئیے آگے بڑھئے, واللہ یہ صفیں ساری انبیاء کی ہیں,
مگر ان پوری صفوں میں آپ سب سے زیادہ معزز، آپ سب سے زیادہ مکرم ہیں، اور آج رب کریم آپ سے امامت فرمائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی امامت فرمائی، اور امامت فرمانے کے بعد ایک اور روایت میں اتنا اور زائد ہے کہ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام نے اٹھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کچھ خطبے پڑھے، خطبہ ارشاد فرمایا جس میں حضور کی تعریف اور توصیف کی۔ تمام انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام سے ملاقات کے بعد اب حضور کا سفر ہوا معراج ملکی کی طرف، کہ جہاں فرشتوں کی رسائی، یہاں تک تو انسانوں کی رسائی تھی، اب فرشتوں کی رسائی۔ اب چلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک آسمان، دوسرے آسمان، تیسرے آسمان، اور صحیح روایتوں میں یوں سفر کو بیان کیا گیا کہ جبریل امی لے کر جب پہلے آسمان پر پہنچے، ہم اور آپ اپنی عقل سے سوچیں تو شاید یہ گمان کریں گے کہ جب حضور تشریف لا رہے ہیں آسمانوں پر تو چاہیے یہ کہ دروازے پہلے ہی سے کھلے رہیں اور بڑا زبردست استقبال ہو، مگر واقعہ اس کے خلاف ہے۔ حدیث شریف میں آیا کہ جبریل امی لے کر پہلے آسمان پر پہنچے، تو آسمان پر پہنچنے کے بعد دروازے کو بند پائے، دروازہ بند، جبریل امی نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اب دیکھیے فرشتہ اندر سے دروازہ نہیں کھول رہا، حالانکہ جبریل امی تو روزانہ ہی آتے جاتے تھے، دروازہ بند۔ پوچھا کون؟ کہنے لگے میں ہوں جبریل۔ کہنے لگے اچھا یہ بتاؤ کہ تم اکیلے آئے ہو یا تمہارے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ کہا میرے ساتھ جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی تشریف لائے۔ اب تو دروازہ کھل جانا چاہیے تھا۔ اندر سے پوچھا گیا اچھا یہ بتاؤ یہ خود آئے ہیں یا بلوائے گئے؟ کہا نہیں، رب کریم نے تو انہیں دعوت نامہ دے کر بلوایا۔ انہوں نے کہا اچھا، اب آ کر پہلے آسمان کا دروازہ کھلا، حضور علیہ السلام پہلے آسمان پر تشریف لے گئے، یہ سارا اہتمام کیوں تھا؟ دروازے سارے آسمان بند کیوں تھے؟ ہر دروازے کو کھٹکھٹا، پوری انکوائری، پوری تحقیق کے بعد دروازہ کھولا گیا؟ عزیزان گرامی، یہ صرف اس لیے تھا، ارشاد باری تعالیٰ ہوا یا معشر معزز ہو، کیسی تحقیق کے بعد آسمان سے کوئی سفر کر سکتا ہے؟ کتنی پابندیاں، کتنی قدغنیں ہیں جہاں ہم تمہیں سفر کروا رہے ہیں؟ یہ اعزاز اور یہ معاملات اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھانے مقصود غرق کہ تمام تفصیل سے قطع نظر کرتے ہوئے اب آئیے اختصار کی طرف۔ حضور جب پہنچے پہلے آسمان پر، بڑی عجیب و غریب کیفیت دیکھی، کیا دیکھا کہ ایک بوڑھا شخص سفید ریش، نہایت حسین و خوبصورت بیٹھا ہوا۔ حضور نے ملاحظہ فرمایا وہ شخص، حدیث شریف میں آیا کہ ادھر دیکھتا تو ادھر کچھ پرچھائیاں، اور بعض روایتوں میں ہے کہ کچھ سفید سفید رنگ کے کوئی کیڑے جیسے، پرچھائیاں جیسے، کچھ ادھر ہیں کچھ ادھر ہیں، ادھر سفید اور ادھر سیاہ۔ اب جب یہ بزرگ جو پہلے آسمان پر ہیں جب ادھر دیکھتے ہیں داہنی طرف تو مسکراتے اللہ کا شکر ادا کر، اور جب بائیں طرف دیکھتے ہیں سخت افسوس، حزن اور ملال کرتے ہیں، اور زارو قطار آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے۔ جبریل امی نے پوچھا، جبریل امی سے پوچھا اے جبریل یہ کون شخص ہے؟ حضرت جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ آگے بڑھئے، انہیں سلام کیجئے، یہ آپ کے والد حضرت آدم علیہ السلام۔ انہوں نے کہا اچھا، یہ جب ادھر دیکھتے ہیں تو کیوں ہنستے اور ادھر دیکھتے ہیں تو کیوں روتے ہیں؟ حضرت جبریل نے اس کی وضاحت کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں اولادوں کو دکھایا تھا، اس طرف وہ ہے دہنی طرف کہ جو وہ لوگ کے ایمان لائے اور عمل صالح کی۔ حضرت آدم جب اپنے دہنی طرف دیکھتے ہیں، اپنے نیک لوگوں کو جب دیکھتے ہیں تو انہیں تمانیت محسوس ہوتی، انہیں اچھا محسوس ہوتا ہے اور وہ خوش ہوتے ہیں۔ اب جب بائیں طرف دیکھتے ہیں تو بائیں طرف جب دیکھتے ہیں تو نافرمان، کہیں شداد، کہیں فرعون، کہیں حمان، تو کہیں جناب کو، یہ سب نافرمانوں کی طرف جب دیکھتے ہیں تو حضرت آدم علیہ السلام زارو قطار روتے ہیں، اس لیے کہ بنیادی طور پر ہیں تو ان کے بیٹے مگر یہ نافرمان ہیں اور یہ فرما بردار ہیں، انہیں دکھایا گیا۔ وہ جس روایت میں آیا کہ ادھر کچھ چہرے یا ادھر کچھ پرچھائیاں تھیں کہ وہ ادھر دیکھتے تو ہنستے، ادھر دیکھتے تو روتے، حضور فرماتے کہ ہم نے بقول حضرت علامہ عبد الوہاب شارانی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے اپنے طبقات میں یہ روایت نقل فرمائی کہ حضرت آدم علیہ السلام جب اپنی داہنی جانب دیکھتے ہیں تو مسکراتے ہیں۔ پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ کہا ادھر آدم علیہ السلام کے ایماندار اولاد ہے جو ایمان لائی۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جب ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کے داہنی جانب دیکھا،
جدھر حضرت آدم علیہ السلام کی نیک اولاد ہے، ہم نے جب ادھر جھانک کر دیکھا، فرمایا ہم نے اپنے آپ کو بھی ان آدم علیہ السلام کے نیک بیٹوں میں پایا، تو ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا، ہم نے اپنے آپ کو آدم علیہ السلام کے نیک بیٹوں میں پایا تو ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اور اس کو بنیاد بناتے بعض محققین نے یہاں اتنا کلام اور فرمایا کہ اب دیکھو، ایک تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے، اور دوسری شکل آدم علیہ السلام کے نیک بیٹوں میں ہیں، تو اب دیکھیے اس سے خود پتا چل گیا کہ جسم اگر ایک ہو تو ایک ہی آن ایک ہی وقت میں دو جگہ اس کا ہونا یہ عقل اور نقل کے خلاف نہیں ہے، خود حضور علیہ السلام نے بھی اس کا مشاہدہ کیا۔ برابر کہ حضرت آدم علیہ السلام سے ملے، آگے بڑھے، انہیں سلام کیا، اور آدم علیہ السلام نے بڑے اچھے لفظوں میں ان کا استقبال کیا، اور حضرت آدم علیہ السلام سے مل کر اب یہ کے بعد دیگرے آسمانوں پر جاتے، کہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات، کہیں حضرت ہارون علیہ السلام سے ملاقات، کہیں حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات۔ غرض کہ اب ایک یہ کے بعد دیگرے آسمانوں پر عبور کرتے ہوئے چھٹے آسمان پر پہنچے تو وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام، ساتویں پر جب پہنچے تو وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ اچھا اب میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں اور اس کو ذرا ذہن میں محفوظ رکھیے، وہ یہ ہے کہ اب دیکھیے کہ موسیٰ علیہ السلام کتنے ہیں اور آدم علیہ السلام کتنے ہیں، یہ ہیں تو دونوں ایک ایک ہی نبی۔ اچھا یہ وہ کون سے موسیٰ تھے کہ جنہوں نے حضور علیہ السلام نے جن کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا؟ اچھا وہ کون سے موسیٰ تھے کہ جب حضور مسجد اقصیٰ پہنچے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام حضور سے پہلے موجود؟ اچھا آپ دیکھیے وہ کون سے موسیٰ علیہ السلام تھے کہ جب پہنچے چھٹے آسمان پر تو چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ حضور سے پہلے موجود؟ موسیٰ علیہ السلام تو ایک ہی ہیں، ماننا پڑے گا صحیح حدیثوں کے مطابق بھی کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا تصرف اتنا اعلیٰ و ارفع ہے کہ وہ اگر چاہیں تو ایک ہی آن میں قبر میں بھی ہیں، اسی آن میں مسجد اقصا میں بھی ہیں، اور اسی آن میں چھٹے آسمان پر بھی ہیں۔ ورنہ ماننا پڑے گا کہ جو قبر میں تھے وہ موسیٰ نمبر ایک تھے، جو مسجد اقصا میں تھے وہ دو نمبر کے کوئی موسیٰ ہوں گے، جنہیں آسمان پر دیکھا کہ کوئی تیسرے موسیٰ ہوں گے، دین تو ایک تماشا بن جائے گا، پھر رہ کیا جائے گا؟ ماننا پڑے گا کہ ایک ہی موسیٰ علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے تصرف کی وہ طاقت دی کہ ایک وقت قبر میں بھی وہی ہیں، مسجد اقصا میں بھی وہی ہیں، اور چھٹے آسمان پر بھی وہی۔ اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام جنہیں مسجد اقصا میں چھوڑ گئے، اب جب پہنچے ساتویں آسمان پر تو حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں بھی موجود۔ غرض یہ کہ ابراہیم علیہ السلام سے ملے اور وہاں حضور نے ساتویں آسمان پر بیت المامور کا مطالعہ فرمایا۔ یہ آسمان والوں کا کعبہ، علماء اور مفسرین فرماتے ہیں کہ ٹھیک خانہ کعبہ جہاں اس وقت خانہ کعبہ ہے، بالکل اسی کے سیدھ میں اوپر ساتویں آسمان پر جو گھر ہے اسے بیت المامور کہتے ہیں، اور وہ آسمان والوں کا کعبہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں بھی نماز پڑھائی اور تمام فرشتوں نے ساتویں آسمان پر حضور کی ابتدا میں، حضور کی امامت میں نماز پڑھی، اور بیت المامور سے فراغت کے بعد اب حضور چلے سدرہ کی طرف۔ اللہ اکبر، جب سدرہ گئے تو سدرہ کی کیفیت کو حدیث میں بتا گیا کہ وہ ایک بہت بڑا درخت جس کے پتے ایسے ہیں جیسے ہاتھی کے کان ہوا کرتے، اور اس کا پھل، یعنی وہ ایک بیری کا درخت ہے، اس کے پھل اتنے بڑے جیسے مٹکا ہوا کرتا، اور اس پر جب وہ تمام فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اگر وہ فرشتے یہ کہتے ہیں سبحان اللہ یا الحمدللہ، تو اتنے وافر مقدار میں فرشتے ہیں کہ ان کی ایک تسبیح سے پورا جناب گویا سما جو ہے وہ گون جاتا ہے، کہ جیسے کہ لاکھوں کروڑوں آدمی ایک وقت میں اگر سبحان اللہ کہیں تو کیا سما ہوگا۔ یہی سما اس سدرا پر ہے۔ غرض کہ وہاں سدرا وغیرہ پر تمام معاملات سے فراغت جب ہوئے اور جب چلنے لگے، یہاں یہ بات بھی نقل کر دینی فائدے سے خالی نہیں کہ جب حضور چلے، چلنے سے قبل حضرت جبریل امین سے پوچھا، کہو جبریل ہم اپنے رب کے دربار میں جا رہے ہیں، کوئی تمنا ہے، کوئی خواہش ہے، کوئی آرزو ہے، کوئی ڈیمانڈ ہے تو بتاؤ، تاکہ ہم اپنے رب سے اس کی منظوری تمہیں دلا دیں۔ اللہ اکبر، اتنا معزز فرشتہ، اتنا مکرم فرشتہ، ایسا محترم فرشتہ، وہ کس خواہش کا اظہار کرتا ہے؟
کیا اسے کوئی پیسے چاہیے تھے یا کوئی جنت کا کوئی ٹکڑا چاہیے تھا یا جنت کی کسی نعمت سے متمتع ہونا چاہتا تھا؟ وہ کیا نعمت تھی؟ اللہ اکبر! عزیزان گرامی, اس نعمت کا ذکر سنیے جو جبریل نے مانگی, اس کو سنیے جس کے جبریل متمنی تھے. اور ہم میں ایک ہر شخص اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھے کہ ہمارا مقام کیا. حضرت جبریل کہتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے مجھ سے یہ پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ تمہاری کوئی خواہش ہے تو اسے پورا کیا جائے. کہا, میری کوئی خواہش نہیں, صرف ایک خواہش. وہ خواہش یہ ہے کہ جب آپ اپنے رب سے ملیں تو مجھے اتنی منظوری دلا دیں کہ آپ کی امت جب پل صراط سے گزرے گی تو میں اپنے پروں کو پل صراط پر بچھا دوں تاکہ آپ کی امت ساتھ خیریت کے پل صراط سے گزر جائے. اللہ اکبر! غور کیجئے صاحب, کہاں جناب فرشتہ, کہاں ہم, وہ کہاں جناب گویا معصوم فرشتہ, ہم کہاں آسی گناہگار, اس کے پر ہمارے پیر جناب, وہ بے گناہ, ہم گناہگار. ہے کوئی جوڑ, کوئی میل ہے کہ اتنا معزز فرشتہ اپنے پروں کو بچھائے اور ہم اور آپ پروں پر سے جائیں؟ لیکن یہاں قبل اس کے کہ حضرت جبریل علیہ السلام کی خواہش کا اظہار کیا جائے, مقام مصطفیٰ بھی ذرا سنتے چلیے. اب دیکھیے, حضرت جبریل سے یہ کہنا کہ جبریل کوئی تمہاری خواہش ہے, یہ کیا معنی رکھتی؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات اس لیے پوچھی کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام پر ایک احسان تھا اور وہ احسان حضور چکانا چاہتے تھے. وہ احسان یہ تھا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جانے لگا, قریب تھا کہ وہ منجنیق یعنی گلیل میں بٹھا کر آگ میں پھینک دیے جائیں, یہ جب آگ میں جانے والے تھے بالکل اسی وقت حضرت جبریل حاضر ہوئے. حضرت ابراہیم سے کہنے لگے, اے اللہ کے خلیل, کوئی خواہش ہے, کوئی تمنا ہے, کوئی آرزو ہے تو کہو تاکہ اسے پورا کیا جائے. اگر آپ کہیں تو ہم بارش والے فرشتے سے کہہ کر آگ پر اتنی بارش برسائیں کہ آگ بالکل سرد ہو جائے. اگر آپ کہیں تو یہ پہاڑ اسے اٹھا کر اس قوم پر رکھ دیا جائے کہ یہ سب کے سب تباہ ہو جائے. آپ فرمائیے, کوئی خواہش ہے, کوئی ہماری مدد کی ضرورت ہے؟ حضرت ابراہیم نے کہا, نہیں, تمہاری قطعی مدد کی ضرورت نہیں ہے. کیوں ضرورت نہیں ہے؟ توحید والی ایک آواز آئی, موحد نے کہا, ایک ایسے شخص نے کہا جس کو ہمیشہ توحید کی بڑی فکر ہوا کرتی ہے کہ کہیں توحید خطرے میں نہ پڑ جائے. کہنے لگے, صاحب وہ بات یہ ہے کہ حضرت ابراہیم نے اس لیے منع کیا کہ غیر اللہ سے مدد مانگنی شرک ہوتی. سبحان اللہ, کیا استدلال کہ حضرت جبریل سے اگر حضرت ابراہیم مدد لے لیتے تو یہ شرک ہو جاتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ مشرک کو پسند نہیں کرتا. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اگر کہتے کہ میری مدد کرو تو یہ شرک ہو جاتا اور یہ بہت بڑا گناہ. اس لیے منع فرما دیا کہ نہیں, تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے. مگر عقل کے مارے کو یہ نہ سوجی کہ دعوت شرک دے کون رہا, شرک کرنے کی دعوت دے کون رہا. حضرت جبریل علیہ السلام شرک کرنے کی دعوت دے رہے ہیں. سبحان اللہ, دلیل ملاحظہ فرمایا آپ نے کہ معصوم فرشتہ ان سے کہتا کہ شرک کروا لو, آپ اگر حکم کریں تو ہم اور آپ دونوں کے دونوں شرک میں مبتلا ہو جائیں اور دونوں اپنی آخرت خراب کروا لیں. اس لیے شرک کروانا ہے, کوئی مدد کی ضرورت ہے؟ فرمایا, نہیں, تم سے کوئی مدد کی ضرورت نہیں. اور کیوں کہا مدد کی ضرورت نہیں؟ ارے خلیل کا مقام بہت بلند, جبریل کا مقام اتنا بلند نہیں. ارے آقا ہو کر اپنے خادم سے مدد مانگے, یہ بالکل ایسی بات ہے کہ بہت بڑا سیٹ اپنے جناب مصری پر بیٹھا ہوئے چپراسی سے کہے کہ مجھے ایک 10-20 روپے کی ضرورت, ذرا ادھار دے دو, کوئی کرے گا؟ اس لیے کہ مقام مقام کی بات ہوتی ہے. تو یہاں ابراہیم علیہ السلام کا مقام اتنا بلند کہ جبریل سے کہیں کہ میری مدد کرو, ایسا نہیں ہو سکتا. ارے دیکھو جواب کیا دیا حضرت ابراہیم نے, جواب وہ دیا جو ان کی شان کے لائق تھا. حضرت ابراہیم نے کہا, جبریل تمہاری مدد کی ضرورت نہیں, تشریف لے جائیں آپ, کوئی ہماری مدد کی ضرورت نہیں. ہاں, کہنے کو جی تو چاہتا, مانگنے کو طبیعت تو چاہتی ہے, بولنے کو زبان تو چاہتی ہے, مگر اس کے دربار میں کہ جو خلیل کے حال کو خود دیکھ رہا, تم سے کوئی تمنا نہیں ہے, اس سے تمنا ہے کہ جو خلیل کے حال کو خود دیکھ رہا. اور پھر کیا ہوا, جب پہنچے آگ میں, چونکہ اللہ اپنے خلیل کا حال دیکھ رہا ہے, اب جب پہنچے آگ میں فرمایا, قلنا یا نارو کونی بردم و سلامن علی ابراہیم, اے آگ ٹھنڈی ہو جا حضرت ابراہیم علیہ السلام پر, تو آگ بالکل سرد ہو گئی. ابن کثیر نے اپنے ایک موقع پر تفسیر ابن کثیر میں یہ کہا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی کہ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آزر جو ابراہیم علیہ السلام کا چچا تھا ساری زندگی شرک اور کفر کی باتیں کرتا رہا مگر پوری زندگی میں اس نے ایک کلمہ خیر کہا، پوری زندگی میں ایک خیر کا کلمہ کہا۔ وہ خیر کا کلمہ کیا تھا کہ آزر کھڑا ہوا تھا اور اپنے بھتیجے کو جلتا ہوا دیکھنا چاہتا تھا، اور روایت ہے کہ 50 دن یا 52 دن حضرت ابراہیم آگ میں رہے، اور جب آگ سے باہر آئے تو کیا کیفیت تھی؟ خالی پیشانی سے پسینہ پوچھتے ہوئے آگ سے باہر آ گئے۔ تو آزر نے جب دیکھا حضرت ابراہیم کو تو کہنے لگا، اے ابراہیم، تیرا رب بڑی عظمت والا معلوم ہوتا، جسے تو رب کہتا ہے وہ بڑی عظمت کا معلوم ہوتا جس نے تجھے ایسی آگ سے بچا لیا کہ جس سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ تو حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور سے سنا کہ آزر نے اپنی پوری زندگی میں یہ کلمہ خیر کہا کہ حضرت ابراہیم کو دیکھتے کہنے لگا، ابراہیم، تیرا رب بڑی عظمت والا، خود قائل نہیں تھا، کہنے لگا جسے تو رب کہتا وہ بڑی عظمت والا ہے کہ تجھے ایسی آگ سے تیرے رب نے بچا لیا۔ غرض یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جبریل کی مدد نہیں لی، ان کے رب نے ان کی مدد فرمائی، لیکن یہاں مسئلہ یہ تھا کہ جبریل ہم ان کے بیٹے ہیں، وہ ہمارے والد ہیں، تم ہی تو تھے جو ہمارے والد سے پوچھ رہے تھے کہ کہو کوئی خواہش ہے تو آؤ ہم وہ احسان ادا کریں، اب تم بتاؤ کہ تمہاری کیا خواہش، تاکہ وہ احسان ادا ہو جائے۔ اور حضرت جبریل نے کہا وہ خواہش یہ ہے کہ امت محمدی جب پل صراط سے گزرے تو میں اپنے پروں کو بچھا دوں تاکہ آپ کی امت سات خیریت کے پل سے گزر جائے۔ اب میں پوچھتا ہوں، بتائیے صاحب، اس سے تو ایسا لگا کہ انسان بڑا سینئر ہے اور فرشتے جونیئر ہیں۔ اب دیکھو جبریل علیہ السلام پر بچھا، عام فرشتہ نہیں، حضرت جبریل پر بچھا رہے ہیں، کس لیے؟ کہ غلامان مصطفیٰ سات خیریت کے پل صراط سے چلے جائیں۔ اچھا، میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں اور جواب اپنے دل ہی میں سوچ لیجئے گا کہ کوئی آپ کے گھر بہت بڑا مہمان آنے والا اور ہفتے بھر سے اس کا ڈھنڈورا ہے کہ صاحب فلاں معزز آدمی ہم سے ملنے کے لیے گھر آ رہا، تو آپ نے جناب ڈیکوریشن کی خدمات حاصل کی، بہترین قسم کے قالین بچھائے، بہترین قسم کی چاندنیاں، بہترین قسم کے گاؤ تکیے لگائے کہ مہمان جب گزرے گا کس قالین سے گزرے گا، یہاں جائے گا، ادھر جائے گا، ادھر مڑے گا، یہاں بیٹھے گا، ادھر رکے گا، سارا آپ نے بہترین انتظام کیا ہو، اور مہمان ایسا بے وقوف ہو کہ کیچڑ میں اپنے جوتے بھراتا ہوا آئے اور بغیر جوتے اتارے آپ کی چاندنی کو بھی رونتا ہوا چلا جائے، قالین کو بھی رونتا ہوا چلا جائے، اور جا کر کے جناب تکیوں پر بھی جناب جوتا رکھ دے اور جا کر وہاں بیٹھ جائے، سارے ڈیکوریشن کا بیڑا غرق کر دے۔ اب بتائیے صاحب، اس میزبان پہ کچھ بیتے گی یا نہیں؟ یا وہ یہ سمجھے گا سبحان اللہ بہت اچھا مہمان ہے، اس کو ایسا ہی کرنا چاہیے تھا؟ اس لیے کہ مہمان کو یہی سلیقہ زیب دیتا، اسے ایسا ہی کرنا چاہیے تھا، بلکہ تھوڑا اور یہ کچھ لگا کر لیا تھا تو اس سے کم سارے قالین جو ہے وہ مزین ہوتی، یہ تصور کرے نہیں۔ مہمان تو جناب غصے کی نگاہ دے گئی، کم بخت، یہ کوئی مہمان، ارے ایسا آیا جاتا ہے؟ اور جناب سینکڑوں اس کو جناب گالی سنائے گا اور سینکڑوں جناب لعنت ملامت کرے گا۔ اب دیکھ لو، کل جبریل، ارے ہنسنے کا نہیں رونے کا مقام ہے، سوچو کل جبریل کے ہوں گے پر اور تمہارے ہوں گے پیر، خدا نہ خواستہ کہیں تمہارے پیروں میں زنا کی غلاظت لگی ہو تو کیا کرو گے، نماز چھوڑنے کی غلاظت لگی ہوگی تو کیا کرو گے، شراب پینے یا بیچنے کی لعنت لگی ہوگی تو کیا کرو گے، روزے چھوڑنے کی لعنت لگی ہوگی کیا کرو گے، رشوت لینے کی غلاظت لگی ہوگی تو کیا کرو گے، بتاؤ۔ اب یہ ساری غلاظتوں کے ساتھ کیا ہم اور آپ اس لائق ہیں کہ جبریل امی کے پر پر اپنے پیروں کو رونتے ہوئے چلے جائیں؟ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ لیکن یہ بات طے شدہ ہے کہ جبریل اپنے پر بچھائیں گے اور تم اپنے پیروں سے ان کے پروں کو رونتے ہوئے جاؤ گے۔ مگر آئیے، یہ مسئلہ بڑا الجھ گیا، میں آپ کو اس مسئلے کے حل کے لیے اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت قوی کے دربار میں لے چلتا ہوں کہ یہ مسئلہ وہاں حل ہوگا۔ امام اہل سنت کہتے ہیں کہ سما یہ ہوا کہ حشر کا میدان برپا ہوا اور جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جناب ہیں اور ہم آ رہے ہیں، اب پل صراط کا سما ہے، تو کہتے ہیں اہل صراط روح امی کو خبر کریں، جاتی ہے امت النبی فرش پر کریں۔ کہا او اہل صراط والوں، وہ جبریل کہاں ہیں؟ انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ جب تمہارے غلام گزریں گے ہم اپنے پروں کو بچھا دیں گے، جاؤ اہل صراط روح امی کو خبر کرو کہ مصطفیٰ کے غلام آ گئے، ذرا اپنے پروں کو تو بچھا دو۔ چلیے صاحب، پر تو بچھ گئے مگر اب
کیا ہوا، ہم گناہگار، سیاہکار، بدکار، مستحق نار، اور وہ فرشتہ ہے۔ امام اہل سنت نے بڑی پتے کی بات کہی، فرماتے ہیں کہ میرے آقا بڑی مشکل آ گئی، ادھر جبریل نے پر بچھا دیے اور ہمارے پیروں میں تو غلاظ لگی ہوئی ہے، تو کہتے ہیں کہ پل سے اتارو، راہ گزر کو خبر نہ ہو، میرے آقا آپ ہی کوئی ایسا انتظام کریں کہ جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو۔ پل سے اتارو، راہ گزر کو خبر نہ ہو، میرے آقا جبریل نے پر بچھا دیے، ہم بڑے گناہگار، ہمارے تو بدکاری پیروں میں لگی ہوئی ہے، تو آپ ہی کوئی ایسا انتظام کر دیں کہ پل سے اتارو، راہ گزر کو خبر نہ ہو، جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو۔ آپ ہی کوئی ایسا انتظام کر دیں کہ جبریل جب پر بچھائیں تو ہم ایسے گزر جائیں کہ جبریل کے پروں کو خبر ہی نہ ہو۔ اللہ اکبر، یہ عظمت اب دیکھیے۔ عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ انسان، خصوصاً امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام، کتنا معزز اور مکرم کہ جبریل ہمیں پر بچھائیں، اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہم آپ سب کے سامنے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ غرض کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی، اب آئیے عرش اعلیٰ کی طرف چلے۔ عرش اعلیٰ کے بعد رف رف میں بیٹھ کر لامکاں پہنچے۔ اب جب پہنچے لامکاں جب پہنچے تو رب کریم نے فرمایا، ان تمام روایات کا نچوڑ، رب کریم نے فرمایا، حبیب ہمارے لیے کیا لائے ہو، ہمارے لیے کیا لائے ہو؟ اب دیکھیے کہ اللہ تعالی کے خزانے میں کوئی کمی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ لے کر کے جائیں، کیا لے کر کے جائیں؟ اب دیکھیے، رب کے خزانے میں کوئی کمی نہیں، ہر شخص جانتا ہے۔ علماء کہتے ہیں کہ جتنے لوگ اپنے رب سے ہاتھ پھیلا پھیلا کر کے مانگتے ہیں، جو مانگے اللہ انہیں دے دے، جتنے مر گئے ان کو بھی دے دے، جتنے اور ہوں گے انہیں بھی دے دے، رب کے دربار میں اتنا بھی فرق نہیں آئے گا کہ کسی سوئی کو دریا میں ڈبو کر نکال لیا جائے، اس کے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں واقع ہوتی۔ تو وہ بلند و بالا سرکار، اس کے خزانے میں کیا کمی؟ اب بتائیے صاحب، رب کریم نے فرمایا، حبیب کیا لائے ہو، کیا لے جائیں گے؟ حبیب کیا لے جائیں گے؟ اب دیکھیے، رب کے خزانے میں ہر چیز ہے، اب کوئی ایسی چیز بتاؤ کہ جو رب کے خزانے میں نہ ہو۔ عزیزان گرامی، ہاں حضور جو چیز لے کے گئے، میں سچ کہتا ہوں کہ حضور وہ چیز لے کے گئے جو رب کے خزانے میں نہیں، جو رب کے خزانے میں نہیں۔ اس کو ایک مثال سے سمجھے، ہاں کہ آپ کہیں مہمان جا رہے ہیں، آپ عموماً کوئی تحفہ لے جاتے ہیں، کہیں دور جانا ہو، بہت ہی معزز آپ کا مہمان ہو تو آپ اس سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کسی ایسے آدمی سے ملنے جا رہے ہوں کہ جس کی مٹھائی کی بہت بڑی دکان، پوری کراچی یا پاکستان مشہور ہو کہ صاحب یہ بہت بڑا مٹھائی والا، اور اس کے گھر جب آپ جائیں تو آپ آدھا سیر اگر لڈو لے جائیں اس کے گھر کے، لیجئے صاحب میں تحفہ لاؤں، بتاؤ بھائی آنکھ ہمیں چڑھا کر دیکھے گا یا نہیں دیکھے گا نا؟ انہوں نے کہا میرے پاس مٹھائی کی کون سی کمی ہے، میں تو پورے پاکستان مشہور ہوئی، آدھا سیر لڈو لے آیا۔ بے وقوف، یہ کیسا بے وقوف آدمی! چلیے صاحب، کوئی بہت بڑا مل کا مالک جس کا کپڑا پوری دنیا میں چلتا ہو، اتنا چلتا ہو، ریل پھر ہزاروں لاکھوں گز کی ہو، اور آپ وہاں جب جائیں تو ڈھائی گز لٹھے کا ٹکڑا لے جائیں گے، صاحب ہم یہ آپ کے لیے تحفہ نہ، کا بڑا بے وقوف آدمی ہے، اتنا بڑا مل کا مالک اور یہ ڈھائی گز لٹھا لے کے آیا، ہاں؟ تو ایسی چیز لاؤ جو اس کے خزانے میں نہ ہو۔ رب کریم نے پوچھا، حبیب کیا لائے ہو؟ کہا میرے مولا وہ لایا جو تیرے خزانے میں نہیں۔ وہ کیا ہے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، اے اللہ تعالی میں تیرے دربار میں عاجزی لایا، میں تیرے دربار میں انکساری لایا، میری مالی بدنی جتنی عبادتیں ہیں نہایت عاجزی کے ساتھ تیرے دربار میں لایا۔ سچ کہو، اللہ کے دربار میں کیا عاجزی ہے؟ اللہ کے خزانے میں کیا انکساری ہے؟ اللہ کے خزانے میں یہ چیزیں نہیں ہیں۔ اور وہی لے کر حضور جب پہنچے، رب کریم نے فرمایا، جب یہ تحفہ پیش ہوا، رب کریم فرما، السلام علیکا ایہا النبی رحمت اللہ برکاتہ، میرے حبیب تجھ پر میری سلامتی ہو، میری برکتیں ہوں، میری رحمتیں ہوں۔ اب آئیے، حضور علیہ السلام رب کریم کا دیدار کر رہے ہیں، آنکھیں محوے دیدار ہیں، مگر اللہ اکبر، وہاں بھی ہم غلاموں کو نہیں بھولے۔ جب رب کریم نے فرما السلام علیکا ایہا النبی رحمت اللہ برکاتہ، حضور نے یہ کہا، والا عباد اللہ الصالحین، مولا یہ تیری رحمتیں، مولا یہ تیری برکتیں، مولا یہ تیری نعمتیں صرف مجھ پر نہ ہوں بلکہ میرے اس امت کے ان لوگوں پر بھی ہوں جو نیک اور صالح ہیں۔
اللہ اکبر، محو تجلیات الہی ہونے کے باوجود وہاں بھی ہم گناہگاروں کو نہیں بھولے. آئیے اب مختصر کرتے ہیں، اب وہاں جو باتیں ہوئیں وہ کیا ہوئیں؟ ارشاد ہوا وَقَانَ قَابَ قَوْسَنِ اَوْ اَدْنَا، دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی قریب. فاوحا الى عبده ما اوحا، پھر اپنے ان کے رب نے جو چاہا ان پر وہی فرمائی. اس کا تذکرہ نہ قرآن میں، اس کا تذکرہ نہ حدیث میں، نہ واقعات میں، نہ حکایت میں، نہ تفسیر میں، نہ حکایت میں کہ کیا باتیں ہوئیں، مگر ہاں ایک تذکرہ صحیح روایتوں میں ملتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جہاں باتیں ہوئیں پیار و محبت کی، اس میں سے ایک وہی یہ تھی، اے حبیب ہم نے تیری امت پر 50 نمازیں فرض کر دیں. 50 نمازیں فرض ہو گئیں، اب حضور اسے لے کر کے آئے، ساتواں آسمان عبور کر گئے، چھٹے آسمان پر آئے. اب دیکھیے صحیح بخاری کی حدیث میں بھی یہ الفاظ موجود ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو چھٹے آسمان پر، بھائی دیکھیے ذرا سوچئے اس کو، ذرا حافظہ کبھی رکھتے ہوئے ذرا ذہن میں ساری باتوں کو تازہ رکھیں، اس لیے کہ جو باتیں یا چیزیں آ رہی ہیں اس سے اہل سنت و جماعت کے مذہب کی تائید ہوتی، اس لیے آپ کے ذہن میں رہنا ضروری. چنانچہ آئے چھٹے آسمان پر، اب بتائیے صاحب ساتواں آسمان عبور کر کے آئے، عرش اعلیٰ کو چھوڑ کر آئے، سدرہ کو بھی چھوڑ کر آئے، اب پہنچے چھٹے آسمان پر. حضرت موسیٰ کہنے لگے کہو رب کے دربار سے کیا تحفہ ملا؟ حضور فرماتے ہیں کہ 50 نمازیں ملی ہیں 50. حضرت موسیٰ کہنے لگے میرے آقا یہ تو بہت ہیں، میری امت تو 2 نہیں پڑھ سکی، تو 50 آپ کی کیوں کر پڑے گی، جائیے اس میں کمی کرائی. حضور پھر پہنچ گئے، رب کریم نے فرمایا حبیب سب کچھ جانتا. فرمایا حبیب کیسے آئے؟ کہا مولا یہ تو 50 بہت ہیں، یہ میری امت کیسے پڑے گی؟ فرمایا اچھا دیکھو اگر تم آئے ہو تو تمہاری سفارش ہم رد نہیں کرتے، جب آئے ہو تو لوگ 5 معاف کیے دیتے ہیں. ایک روایت میں 10 کا بھی ذکر ہے، ایک میں 5 کا. چلیے صاحب 5 معاف ہو گئیں. پھر آئے حضرت موسیٰ کہنے کہ یہ بھی بہت ہیں 45، اب اس کو معاف کروائی. پھر چلے گئے، پھر 5 یا 10 پھر معاف ہو گئیں. یہ پھر آئے، پھر حضرت موسیٰ کہتے ہیں کہ جائیے. اب بھیج رہے ہیں، جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، اگر 5 کا حساب لگا تو 9 چکر ہو گئے، 9 45 معاف ہو گئیں. اب 45 معاف کروا کے جب آئے، اب اگر بھیجیں تو 10واں چکر، 45 معاف کروا کے جب آئے تو پوچھا کہیے کیا رہی؟ کہنے لگے صرف 5. نہیں، کہنے لگے جائیے اس میں کمی کرائی. حضرت نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا موسیٰ اب تو ہمیں اپنے دربار میں جاتے حیا آ رہی. یہ نہیں فرمایا کہ اب نہیں جا سکتا، ٹکٹ ختم ہو گئے، یہی 9 ٹکٹ تو ملے تھے، اب میں کیسے جاؤں گا، رب کریم تو اب جلال میں آ جائے گا کہ پھر کیسے آ گئے تم ہیں. نہیں، بلکہ فرمایا کہ اب مجھے اپنے رب کے دربار میں جاتے ہوئے حیا آ رہی ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہر چکر پر 5-5 کم ہو رہی تھی، اگر ایک چکر اور لگا لیتے تو بالکل حساب صاف تھا، جب 5 سے کم معافی نہیں ہو رہی تھی تو 45 تو معاف کرائے، اگر ایک پھیرا اور لگ جاتا، ایک چکر اور ہو جاتا تو لیجیے صاحب پھر تو پورے 85 کا کام ہو گیا ہوتا، اور جب پورے 50 کا کام ہو جاتا تو پھر تو یہ نماز کے معاملات، پیش امام کا جھگڑا، کمیٹی کا جھگڑا، سیکرٹی کا جھگڑا، چندے کے مسائل وغیرہ وغیرہ، اس سب سے ہم سبوک دوش ہو گئے ہوتے، مگر یہ ساری ذمہ داریاں اگر جاتی تو ثواب کہاں سے ملتا، ثواب کہاں سے ملتا، اجر کہاں سے ملتا، آخرت کیسے سمرتی. مگر ہاں اب رہ گئی 5، یہ نہ کہا کہ جائیے صاحب اس میں کمی کرائیے، تو فرماتے کہ نہیں اب نہیں جا سکتا. نہیں، بلکہ جا تو اب بھی سکتا ہوں، مگر اب مجھے جاتے میں حیا آ رہی ہے. اب اس سے چند مسائل پیدا ہوئے، وہ میں آپ سے پوچھتا ہوں اور انہیں ایک ایک سے کر کے آپ کے ذہن میں بٹھاتا ہوں. بہت ممکن ہے کہ کوئی شخص یہ کہنے لگ جائے کہ جی مولانا یہ 5 کا کیا حساب تھا، 7 رہ جاتی، 8 رہ جاتی، 4 رہ جاتی، یہ 5-5 معاف ہوئی اور 5 رہ گئی آخری میں، یہ کون سا حساب ہے؟ آپ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ ہر مسئلے کو عقل سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں، تو لیجیے ہم عقل ہی سے اسے سمجھائے دیتے ہیں تاکہ بات عقل میں آ جائے. یہ 5 کا مسئلہ اصل میں یوں ہوا کہ رب کریم کی ایک صفت ہے نقطہ نوازی، ایک اردو میں تو اس کو کہتے ہیں نا نقطہ نوازی، اور دہلی کی اردو میں یہ ہے نقطہ نوازی. رب کریم کی نقطہ نوازی کی صفت بھی تو بڑی مشہور ہے. فرما حبیب ہماری ذات چونکہ نقطہ نواز ہے اس لیے ہم نے تمہیں دی تھی 50، اب تم نے جب سفارش کی ہم اس سے 5 کیے دیتے ہیں، اور ہم تو مشہور ہیں نقطہ نواز ہیں، لوگ 50 سے نقطہ ہٹائے دیتے ہیں،
پانچ لے جاؤ اور جب پڑھ کر ہمارے دربار میں آئیں گی تو لا تبدیل علی کلمات اللہ ہماری باتیں بدلی نہیں جاتی اس لیے پڑھو تو پانچ مگر جب ہمارے دربار میں آئے گی پھر ہم اس پہ نقطہ نوازی فرما دیں گے تو اسے پچاس بنا دیں اس لیے حساب بالکل ٹھیک ہے آپ دیکھیں کہ رب کی نقطہ نوازی کی صفت کی شہرت ہونی تھی کہ رب نے نقطہ نوازی فرمائی پچاس کی پانچ دے دی اور پانچ پڑھنے کے بعد جب پہنچی رب کے دربار میں تو رب کریم نے پھر نقطہ نوازی فرما دی تو پچاس کی پانچ ہو گئی ایک بات اچھا دوسری بات یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام شروع ہی میں یہ کہہ دیتے کہ جائیے پینتالیس معاف کروا لا یہ بار بار کیوں بھیجا عزیزان گرامی اس میں بھی ایک نقطہ ہے اور وہ نقطہ یہ ہے اسے بھی ذہن میں رکھیے ایک دفعہ تو رب نے اپنے حکم سے حضور کو بلایا کہ آؤ تشریف لے گئے آسمانوں پر رب کریم کے دربار میں حاضر ہوئے یہ تو تھا صاحب ایک وقت کا جانا اچھا بتائیے بلایا تو ایک وقت میں تھا لیکن جب اب آ گئے چھٹے آسمان پر تو حضرت موسیٰ کہتے ہیں جائیے یہ پھر کیسے پہنچ گئے بلایا تو ایک ہی دفعہ تھا تو یہ چھٹے آسمان سے پھر کیسے چلے گئے پھر واپس آئے حضرت موسیٰ کہتے ہیں پھر جائیے وہ پھر چلے گئے تو بار بار کیسے گئے اور رب کریم بھی نہیں فرماتا کہ تم پھر کیسے آ گئے ہم نے تو تمہیں ایک ہی دفعہ بلایا عزیزان گرامی رب کریم کو بتانا یہ مقصود تھا اے میرے حبیب یہ ایک دفعہ بلانا تو تمہارے اعزاز میں تھا مگر ہمارا دربار تو ہمیشہ کھلا ہے جب چاہے آ جاؤ جب چاہے آ جاؤ اعلی حضرت امام اہل سنت مجد میت حاضرہ صاحب الحجت القاہرہ معیت ملت طاہرہ مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت قوی اسے یوں بیان فرماتے ہیں کہ قصر دنا تک کس کی رسائی اجی جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں قصر دنا تک کس کی رسائی جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں یہی ہیں وہ جو بار بار جاتے ہیں اور یہی ہیں وہ جو بار بار آتے ہیں یہ اس میں نقطہ تھا صاحب اچھا یہ بتائیے صاحب ایک چوتھا مسئلہ یہ پیدا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بار بار کیوں بھیج رہے ہیں کہ جائیے صاحب اور معاف کرائیے اور معاف کرائیے تو ان کا اس میں کیا تھا بھئی اگر پچاس ہو جاتی تو کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پڑھنی پڑتی انہیں ہمدردی کیوں سوجی انہیں ہمدردی کیوں سوجی کہ بار بار بھیج رہے ہیں اس میں ایک نقطہ تو یہ ہے عزیزان گرامی کہ ایک گروہ یہ کہتا ہے کہ نبی بعد انتقال نفع نہیں پہنچاتا آپ نے سنا ہوگا اس قسم کی آوازیں آپ کی کان میں آتی ہیں نہیں کہ جو مر گیا سو مر گیا چاہے وہ نبی ہو ولی ہو غوث ہو قطب ہو عام آدمی ہو جب انتقال ہو جائے تو بھلا وہ کب کسی کی مدد کرتا لوگوں کا یہ عقیدہ ہے وہابی دیوبندی تبلیغی جماعت والے عموماً اس قسم کی تبلیغ کرتے ہیں اور یہ ان کا بنیادی عقیدہ ہے کہ نبی بعد مرنے کے نفع نہیں پہنچاتا نقصان نہیں پہنچاتا اب ایمان سے کہیے صاحب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہوئے 3000 برس سے زائد عرصہ گزر گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام اگر ہماری مدد نہ فرماتے بعد انتقال تو آج کتنی نمازیں پڑھنی پڑتی 50 پڑھنی پڑتی اب ایمان سے کہیے یہ فیصلہ ہو گیا یا نہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے انتقال کے بعد آپ کو نفع پہنچایا ہمیں نفع پہنچایا پہنچایا یا نہیں اچھا اب دیکھو مسئلہ بالکل حل ہو جائے گا ہم تو یہ ہیں کہ کہتے ہیں کہ اللہ کا نبی بعد انتقال نفع پہنچا سکتا تو ہم تو پڑھتے رہے پوری پانچ اب پانچ ہی پڑھیں اچھا جو یہ کہے کہ اللہ کا نبی بعد انتقال نفع نہیں پہنچاتا اس سے کہو کہ تو پڑھ پوری 50 اس سے پڑھوا پوری 50 اس لیے کہ پانچ نمازوں میں تو غیر اللہ کی مدد شامل ہو گئی پانچ نمازوں میں تو ایک نبی نے بعد انتقال کے نفع پہنچایا پانچ نمازوں میں تو غیر اللہ کی مدد ہو گئی شامل تو یہ تو پڑھیں گے وہ لوگ جو اس مدد کے قائل ہیں اب تو پڑھ بھائی پوری 50 پتہ چل جائے کئی بھی اس کے 100 ہوتے ہیں جب گھر سے باہر نکلے تو پتہ چلا کہ نماز پڑھ کر نکلا اور جب بس میں بیٹھا تو صدر پر گاڑی رکی جناب کی نماز پڑھنی ہے ایک بغل میں وضو کا لوٹا دوسرے بغل میں مصلی ٹھیک ہے صاحب چلی صاحب جب ٹاور پر پہنچی تو پھر نماز کا وقت ہو گیا پہنچا جناب اپنے کارخانے کے گیٹ پر تو نماز کا وقت ہو گیا اچھا گھنٹے ہیں 24 اچھا ایک گھنٹے میں 2 کے تناسب سے اگر حساب لگائیں تو بنتی 48 2 پھر رہ گئیں ایک گھنٹے میں اگر 2 پڑھی جائیں تو تب بھی 2 باقی رہ جاتی ہیں ہم تو کہتے ہیں کہ جو غیر اللہ کی مدد کے قائل نہیں یہ تو پڑھیں پوری 50 ایک ہی ہفتے میں پتا چل جائے گا آٹے نمک کا بھاؤ کہ نبی بعد انتقال نفع پہنچاتا ہے نہیں بالکل چند دن میں پتا چل جائے اور میں کہتا ہوں سارا جھگڑا ختم ہو جائے گا اس لیے کہ اسے پڑھنے دو نمازیں 50
یہ نماز ہی پڑھتا رہے گا، اسے فرصت ہی نہیں ملے گی کہ غلط تبلیغ کرے، اسے فرصت ہی نہیں ملے گی کہ لوگوں کو کلمہ پڑھائے، اسے فرصت ہی نہیں ملے گی کہ لوگوں پر کفر کے فتوے لگائے۔ تو بھائی لکم دینکم ولی دین، تم اپنا کام کرتے رہو، ہم اپنا کام کرتے رہیں، اپنے آپ سارے اختلاف ختم ہو سکتے ہیں، مگر پڑھو پوری پچاس جیسا کہ تمہارا عقیدہ ہے۔ ہم تو اس کے قائل ہیں کہ نبی نفع پہنچاتا، ہم تو پوری پانچ ہی پڑھیں گے، ہم پر کوئی قدغن نہیں۔ ایک بات، اسی سے دوسری شاخ کہ حضرت موسیٰ بار بار کیوں بھیج رہے ہیں؟ عزیزان گرامی، اس میں رمز یہ ہے، اس میں نقطہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ کہنے لگے اے اللہ تبارک و تعالی، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ارشاد ہوا لن ترانی، تم ہرگز نہیں دیکھ سکتے۔ اللہ تبارک و تعالی نے تجلی فرمائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر زمین پر جلوہ فروز ہو گئے، اب دیکھے نہیں دیکھ سکے۔ اب کیا ہوا، جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کو جب دیکھ کر کے آئے، تو حضرت موسیٰ نے جب حضور کے چہرے کو دیکھا تو مزہ آیا رب کے دیکھنے کا، اس لیے کہ خود حضور فرماتے ہیں من رانی قدر الحق، جس نے مجھے دیکھا بتحقیق اس نے خدا کو دیکھا۔ تو اب یہ بھیجنے بار بار، اب جب گئے اور آئے حضور کے چہرے کی تابانیت کو جب دیکھا تو بڑے خوش ہوئے اور اس سے ممتاز ہوئے اور اس سے مم ہوئے، اور تھوڑی دیر کے بعد کہنے لگے ذرا ایک چکر اور لگا کر کے آؤ، تاکہ اب تم پھر اپنے رب کو دیکھ کر کے آؤ گے، پھر میں تمہیں دیکھوں گا۔ حضرت موسیٰ نے کہا چلو، ارے رب کو تو نہیں دیکھا، اب بار بار اسی کو دیکھ لو جو رب کو دیکھ کر کے آ رہا ہے۔ اور یہی نقطہ اعلی حضرت امام اہل سنت نے بیان کیا، اس طرف لوگوں کی نظر نہیں پڑتی۔ حضرت اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے جب حضور کی ملاقات ہوئی تو جانتے ہو کس کو دیکھا؟ کس کو دیکھا جانتے ہو؟ کہتے ہیں کس کو دیکھا، یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، ابراہیم نہیں بتائیں گے، حضرت نوح نہیں بتائیں گے، حضرت عیسیٰ نہیں بتائیں گے کس کو دیکھا، یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، یہ تو موسیٰ بتائیں گے کہ انہوں نے کس کو دیکھا، اس لیے کہ اس کو دیکھا جو رب کو دیکھ کر کے آ رہا تھا۔ اس لیے فرما کس کو دیکھا، یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، یہ رات تو موسیٰ بتائیں گے کہ چہرے میں کیا تابانی تھی، چہرے میں کیا رنگت تھی، حسن کیسا تھا، جمال کیسا تھا، جلال کیسا تھا، یہ کوئی دوسرا نبی نہیں بتائے گا، یہ وہی بتائے گا کہ جس نے رب کو دیکھنے کے فوراً بعد حضور کو دیکھا، اور وہ دیکھنے والے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے۔ تو کس کو دیکھا، یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام، حضرت موسیٰ نے عزیزان گرامی کس کو دیکھا۔ اور اس کے بعد اب رہ گئی پانچ نمازیں، اور انہی پانچ نمازوں کو لے کر حضور جس راستے سے گئے اسی راستے سے آئے اور مکہ میں آرام کیا۔ یہ ساری کاروائی رات کے نہایت قلیل حصے میں ہوئی، اور علی صبح اٹھ کر آپ نے جب اس واقعے کو بیان کیا تو لوگوں نے ماننے سے انکار کر دیا، کفار مشرکین حضور علیہ السلام کو جھٹلانے لگے، اور سارے جمع ہو کر پہنچے ابو بکر صدیق کے پاس کہ یہ حضور کے سب سے بڑے حمایتی ہیں، چلو انہی کو ورغلا دیا یا انہی کو پھیر دیا، باقی لوگ تو اپنے آپ ہی پھر جائیں گے۔ مگر صدیق کے پاس پہنچ کر کہا کہ صدیق کوئی خبر ہے؟ کیا خبر، یعنی یہ تنزیہ تھا۔ کہنے لگے آج ایک بڑی زوردار خبر آئی، انہوں نے کہا وہ کیا ہے؟ کہنے کو جو تمہارا محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم جسے تم مانتے ہو، کچھ سنا ہے آج وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کہا تم بتاؤ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہنے لگے جی وہ تو یہ کہتے ہیں کہ رات ہی کے حصے میں مسجد اقصا، حرام سے مسجد اقصا تک گیا اور رات ہی میں گیا اور واپس آ گیا۔ صدیق نے کہا اچھا، اگر یہ کلمہ میرے آقا نے کہا تو قسم خدا کی میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ سچ ہے۔ آپ اس میں مقام صدیقیت کو سمجھتے چلیے کہ صدیق سے صرف یہ کہا گیا کہ تمہارا نبی کہتا ہے کہ میں رات ہی میں مسجد اقصا تک کو آیا، اور یہ بھی راستہ کوئی دو مہینے کا تھا، یہ راستہ بھی دو مہینے کا تھا۔ صدیق جب حضور کی خدمت میں آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو مسجد اقصا ہے، اگر آپ کہیں کہ میں آسمان پر گیا تھا تو میں گواہی دینے کے لیے تیار ہوں، آپ کہیں میں سدرا گیا تھا میں تصدیق کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ کہیں میں ساتوں آسمان پر گیا میں تصدیق کرتا ہوں، آپ کہیں گے میں نے رب کو دیکھا میں تصدیق کرتا ہوں۔ انہوں نے فرمایا ابو بکر واقعہ بھی کچھ ایسا ہی ہے، واقعہ بھی ایسا ہی ہے،
کہ ہم آسمانوں پر پہنچے، سدرہ پر پہنچے، عرش اعلیٰ پر پہنچے، اور ہم نے اپنی رب کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ عزیزان گرامی، دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے دوسرے اعزاز سے مزین کیا، اور ہمارے اور آپ کے آقا کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دیدار سے مشرف کر کے تمام انبیاء پر اپنے حبیب کی عظمت کو بیان فرما دیا۔ اس لیے امام اہل سنت کہتے ہیں کہ اس رات کیا اعزاز ملا، کہتے ہیں زہے عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ عظمت کو دیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نیچے ہے۔ اب آخری بات عرض کر کے گفتگو ختم کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے عزیزان گرامی، جب روزوں کا حکم آیا تو زمین پر آیا، زکات حکم آیا تو زمین پر آیا، حج کا حکم آیا تو زمین پر آیا، جہاد حکم آیا زمین پر آیا، جتنے بھی اعمال ہیں سب کا حکم زمین پر آیا، مگر نماز ایک ایسی معزز عبادت ہے کہ جب چاہا کہ اپنے حبیب کو عطا کیا جائے تو اب دیکھیے اس کا حکم زمین پر نہیں آیا، بلکہ اپنے محبوب کو عرش اعلیٰ پر بلا کر اب اللہ نے نمازیں عطا فرمائیں، تو معلوم ہوا کہ تمام عبادتوں میں یہ عبادت بڑی ممتاز ہے۔ اور اسی لیے فرما میرے غلاموں، میں تو گیا معراج میں، لیکن اب تم نمازیں پڑھو۔ الصلاۃ معراج المومنین، مسلمانوں کی معراج نماز ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ معراج شریف کے اس ہدیے کو نہ ٹھکرا اور پکے نمازی بن کے اپنے رب کو اور اپنے آقا و مولا جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اس مختصر وقت میں یہی چند نکات عرض کیے جا سکتے تھے، اسی پر اکتفا کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ، کھڑے ہو جائیے، صلاۃ والسلام پڑھا۔